बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस मोहम्मद अमजद रफीक ने पीटीआई के सदर और साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को आज यानी 5 सितंबर को अटक जेल से लाहौर हाई कोर्ट में पेश करने का हुक्म दे दिया। जज साहब खुद मुल्तान बेंच में चले गए हैं। फिर इस मुकदमे की समाअत कौन करेगा? अभी तक ये नई काज लिस्ट जो है इस केस की वो जारी नहीं हुई, लेकिन इसके बावजूद मेरी इतला के मुताबिक आज यानी 5 सितंबर को इस केस की समाअत होगी। समाअत कौन करेगा? क्या ये तबादला अचानक हुआ है जो जस्टिस अमजद रफीक साहब भेजे गए हैं मुल्तान, क्या वो अचानक मुल्तान भेजे गए हैं? ये मीडिया पे अचानक हाइप क्यों क्रिएट होगी, कैसे क्रिएट होगी? इन तमाम मामलात के पीछे बड़े दिलचस्प हकायक हैं जो हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले जनरल आसिम मुनीर साहब बड़े मुतहरक हो गए हैं जनाब। पाकिस्तान की मैशियत के हवाले से कुछ रहनुमा असूल दे रहे हैं और कुछ वार्निंग भी दी है, उन्होंने खबरदार भी किया है। कुछ बड़े फैसले होने जा रहे हैं मिलिट्री की तरफ से। ज़ाहिर है ये मामलात जो भी हैं इनको किसी न किसी तरीके से तो दुरुस्त होना है। फिर शराकतदारी भी अब हो गई हुई है, मुख्तलिफ मामलात में फैसिलिटेट करना है बैरूनी सरमायाकारों को जो पाकिस्तान में आना है, वो फ़ौज भी उसमें है और सिविल हुकूमत भी है, वो मिल के वो सारे मामलात उन्होंने चलाने हैं। उनकी कराची में कोई 50-60 जो बड़े बड़े ताजर हैं उनके साथ मुलाकात होती है और लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोगों के साथ उनकी मुलाकात होती है। वहाँ जो उन्होंने इशारे दिए हैं, एक तो उन्होंने ये खबरदार किया कि टैक्सां दी चोरी चोरी का मामला छड़ दो, इंज नहीं चलना। और ये जो नॉन फाइलर हैं ये ज़रा बंदे बन के फाइलें शाइलें बनाएं, टैक्स रिटर्न जमा करवाया करें, दाखिल करवाया करें, टाइम पे करवाया करें। ये चीज़ें उन्होंने की हैं। और फिर डॉलर की जो स्मगलिंग है इसके हवाले से उन्होंने कहा कि स्मगलिंग ना सिर्फ डॉलर की स्मगलिंग बल्कि दीगर ईरानी सरहद और अफगान सरहद से जो भी मामलात होते हैं उनको वो कहेंगे हम कंट्रोल करने वाले हैं। और इन दोनों सरहदों के हवाले से ये एक आम तासर है कि फ़ौज की निगरानी में ये सब कुछ होता है। तो ज़ाहिर है फिर इसी तरह के सवाल हुए होंगे उनसे, तो उन्होंने कहा कि जनाब ये अब नहीं होगा। यानी अगर इसके पीछे थी भी फ़ौज किसी दौर में तो अब वो नहीं, ये 2 नंबरी नहीं चलेगी। 1.5-2 करोड़ डॉलर रोज़ाना जो हमारे अफगानिस्तान स्मगल होते हैं वो खुले पैसे लैके फिर रहे होंगे, ओपन मार्केट चुकते ने और चुक के ले जाते ने अफगानिस्तान की इकानमी जी स्ट्रांग हो रही है, उत्थे की जी करंसी है वो मजबूत हो रही है और पाकिस्तान की करंसी रोज़ बरोज़ डिगती पई है। वो अब उनको भी नस डालने वाले हैं। वो कोई ऐसा लाहेअमल बनाया जा रहा है कि ये जो डॉलर की स्मगलिंग है वो कुछ लोग तो जो हमारे माहिरीन मैशियत हैं वो ये कहते हैं कि जनाब ये जो पाकिस्तान में बहरान पैदा हुआ है मुख्तलिफ चीज़ों का, ये तो होता ही अफगानिस्तान की वजह से। चीनी आटा ये वो सारा कुछ स्मगल होकर वहाँ चला जाता है अफगानिस्तान में, अब डॉलर भी स्मगल होकर वहाँ जा रहे हैं। तो इन सारे मामलात को उन्होंने ये इशारा दिया है और इनको वार्निंग दी है कि इन मामलात में जो लोग मुलव्वस हैं ना वो सीधे हो जाए। और दूसरा उन्होंने कहा जो हमारी तरफ से जो गड़बड़ हो रही है, जो है बातें की जा रही है, तो वो गड़बड़ नहीं होगी। और फिर उन्होंने जो सबसे बड़ा कदम उठाने का कहा है कि ये ज़ाहिर है कब से ये बैठे हुए हैं, ये अफगान वार जब पहली रशिया वाली थी उस वक्त से यहाँ लोग बैठे हुए हैं अफगानी पनाहगज़ीर बन के। 30-35 लाख से अब तो मेरे ख्याल वो निसफ करोड़ के करीब पहुँचे होंगे, बल्कि उससे भी ज़्यादा हो गए। बहुत सारे लोग अपनी शहरियत भी ले गए नादरा नूदरा से। तो वो अब उनको वापस भेजने की प्लानिंग है। अब ये प्लानिंग किस हद तक कामयाब होती है, किस हद तक क्या इकदाम करते हैं इनको वापस भेजने के लिए, ये सर चढ़े हुए हैं। बहुत सारे अफगानियों ने तो शनाख्ती कार्ड बनाए हुए हैं नादरा के, कंप्यूटराइज जो हैं वो, और पासपोर्ट पाकिस्तान का चलता है और पाकिस्तान की जड़ें काटते हैं। ये सारे नहीं लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पाकिस्तान से, ज़ाहिर है वो अपने माली मफाद के लिए वो काम करते हैं, ये बात जो भी काम करना है उन्होंने, तो पाकिस्तान से चीज़ें खरीद के अफगानिस्तान ले जानी, ट्रकों के ट्रक जाते नहीं यार। अब वो कहते हैं आर्मी चीफ साहब कि अब ये नहीं होने वाला और अफगानों को वापस भेजना है। ये उन्होंने कराची में वाज़ेह तौर पे ये बात उन्होंने की है ताजरों के साथ। और फिर हमारे वज़ीर आज़म साहब जो हैं उन्होंने जो कहा है कि जो 9 मई का वाक़या है ये फ़ौज के अंदर बगावत थी, फ़ौज को लड़ाने की कोशिश थी आपस में। और ये जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं हाफ़िज़ आसिम मुनीर साहब,
ان کی اور ان کی ٹیم کے خلاف بغاوت تھی۔ یہ وہ بات ہے جو پہلے دن جب قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا وہاں یہ بات آئی تھی، اور ذرائع سے یہ خبر میں نے دی تھی، اور پھر اس کے بعد شہباز شریف نے متعدد مرتبہ یہ کہا۔ اب انہوں نے اس سے بھی آگے بڑھ کے یہ بات کر دی ہے کہ یہ دراصل حافظ صاحب کے خلاف بغاوت تھی، اور پھر حافظ صاحب کے خلاف اگر فوج میں یہ بغاوت یا پھوٹ ڈالنے کی کوشش تھی، ظاہر ہے اس کے پیچھے تو خان صاحب ہی تھے، اور پھر خان صاحب کیسے یہ امید رکھ سکتے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی نرمی کی جائے گی؟ خان صاحب کے جو دن ہے وہ پہلے ہی میں نے کہا تھا آئندہ مزید چند دنوں میں مزید سختی ہونے والی ہے ان کے ساتھ، اور یہ معافی نہیں ہے، اس کام کی قطعاً معافی نہیں ہے۔ خان صاحب جو مرضی کر لیں، ترلے کر لیں، منتیں کر لیں، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، باہر سے سفارشیں ڈلوا لیں، باہر سے دباؤ ڈلوا لیں، خان صاحب کی معافی نہیں ہے۔ فوج کے اندر بغاوت یہ زیرو ٹالرنس، یہ طے شدہ بات ہے۔ کوئی بھی ہوتا حافظ صاحب کی جگہ تو خان صاحب کی نہ سیاست میں کوئی جگہ ہے، نہ ان کی سیاسی جماعت۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ خبریں جو ہیں بڑی اسلام آباد میں اور راولپنڈی میں بڑی گردش کر رہی ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے، پی ٹی آئی کی نام کی جماعت، بلے والی جو جماعت ہے، جو عمران خان کی جماعت ہے، یہ اگلے الیکشن میں نظر نہیں آئے گی۔ اس نام کی کوئی جماعت بھی نہیں ہوگی۔ پہلے میرا خیال تھا کہ شاید جماعت کی حد تک کوئی نرمی شرمی ہو جائے، لیکن اب جماعت بھی وہ اس کے حوالے سے بھی وہاں کوئی رعایت لچک نہیں ہے۔ آنے والے حالات کا پتہ نہیں ہوتا کیا ہوتا ہے۔ آپ آتے ہیں پرویز الہی والے معاملے کی طرف۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 1 ستمبر کو جمعے والے دن لاہور ہائی کورٹ کے منسٹر جسٹس امجد رفیق نے نیب کی حراست سے طلب فرمایا تھا پرویز الہی کو، اور پھر انہیں آزاد کر دیا تھا لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے تناظر میں، کہ لاہور ہائی کورٹ یہ حکم دے چکی ہوئی ہے کہ جناب پرویز الہی کو کسی مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے، تو یہ گرفتاری ان کے لیگل ہے۔ اور پھر باہر جو پولیس والے اور سادہ کپڑوں والے تھے ان کو دیکھتے ہوئے درخواست کی گئی جج صاحب سے کہ جناب ہمیں خطرہ ہے کہ کہیں کوئی اور ادارہ نے گرفتار کر لے۔ وہ میں نے اس ویلاگ میں بتایا تھا کہ جج صاحب نے کہا تھا جب نیب سمیت کوئی ادارہ انہیں گرفتار نہیں کرے گا، حتیٰ کہ نظر بند بھی نہیں کیا جائے گا۔ پھر انہوں نے پولیس کی حفاظت میں ان کو گھر بھیجا اور پولیس والوں کو حکم دیا۔ 2 ڈی آئی جی تھے لاہور کے، آپریشن اور انویسٹیگیشن، دونوں کو یہ کہا کہ جناب ان کے ساتھ ساتھ رہنا ہے، گھر چھوڑ کے آنا ہے، لیکن بیچ میں سے اٹھا کے لے گئے جناب اسلام آباد پولیس والے۔ انہوں نے کہا جناب ان کے جو نظر بندی کے احکامات جاری کر چکے ہیں ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ یعنی ڈپٹی کمشنر جو اسلام آباد کے ہیں وہ، اور پھر وہ پکڑ کے لے گئے ان کو اٹک جیل۔ اب پرویز الہی صاحب کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے درخواست دائر کی جناب کہ میرے شوہر کو غیر قانونی طور پہ پکڑ لیا گیا ہے اور یہ توہین عدالت کی گئی ہے، اس پہ کارروائی کی اور احکامات جاری کیے۔ یہ حکم پھر ظاہرہ پہلا جو حکم تھا 1 ستمبر والا، وہ جسٹس امجد رفیق صاحب کا حکم تھا، تو پھر انہی کی عدالت میں یہ کیس لگا۔ اب اس کے بعد وہ حکم انہوں نے کیا دیا ہے وہ آگے جا کے بتاتا ہوں، لیکن اس کے بعد ایک رولا پڑ گیا کہ جناب امجد رفیق صاحب جو ہیں ان کو ملتان ٹرانسفر کر دیا گیا ہے، لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ میں، اور جو کاز لسٹ ہے 5 ستمبر کی وہ منسوخ کر دی گئی ہے۔ یہ رولا پڑا نا، تو مطلب یہ کہ اب خو کھاتے چلا گیا ہے پرویز الہی والا کیس، اس کی سماعت نہیں ہو سکتی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس امجد رفیق صاحب نے جو حکم جاری فرمایا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب سیشن جج اٹک کو یہ حکم دیا ہے۔ ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ غیر قانونی حراست ہے، غیر قانونی تحویل میں ہے اٹک جیل کی سپرڈنٹ کی، اور سیشن جج اٹک جو ہیں وہ بیلف کے طور پہ جائیں گے اور ان کو برآمد کر کے لاہور ہائی کورٹ میں آج یعنی 5 ستمبر کو پیش کریں گے، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب سیشن جج اٹک جو ہیں وہ سپروائز کریں گے تمام معاملے کو ایک مجسٹریٹ کے ساتھ، اور سی پی او راولپنڈی اور ڈی پی او اٹک جو ہیں ان کو لاہور پہنچانے کے ذمہ دار ہوں گے۔ یہ جج صاحب نے فرمایا ہے۔ اور پھر جج صاحب نے یہ بھی فرمایا کہ جناب جو آئی جی اسلام آباد ہیں ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود انہوں نے ان کو گرفتار کیوں کیا، کیوں لے کے گئے یہاں سے، تو ان کو بھی انہوں نے توہین عدالت کے نوٹس دے دیے اور توہین عدالت کی کارروائی کے لیے الگ فائل کھولنے کی ہدایت کر دی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اڈیالہ جیل کے جو سپرڈنٹ ہیں ان کو بھی طلب کر لی ہے کہ وہ آج 5 ستمبر کو وضاحت کے لیے عدالت میں پیش ہوں، کہ عدالت نے جب 1 ستمبر کو حکم دے دیا تھا کہ نہ ان کو گرفتار کیا جائے گا، نہ ان کو ڈیٹین کیا جائے گا، نہ ان کو نظر بند کیا جائے گا، تو پھر کس اختیار کے تحت اٹک جیل کے سپرڈنٹ نے ان کو اپنے پاس رکھا ہوا ہے، جیل میں رکھا ہوا ہے؟
یہ حکم ہے. 5 تاریخ ہے آج، یعنی 5 ستمبر کو. تو اب رولا یہ پڑا ہوا کہ اس کیس کی سماعت شاید نہیں ہونی. کاز لسٹ جو پیشی فہرست ہوتی ہے مقدمات کی لسٹ جن کی سماعت کرنی ہوتی ہے ججوں نے، وہ کینسل ہو گئی ہے، اور پھر جناب ان کو اچانک شاید تبدیل کر دیا گیا. ایسا نہیں ہے. یہ جو چھٹیوں کے بعد کا روسٹر جاری ہوا تھا نا پہلے لاہور ہائی کورٹ کا، ظاہر ہے وہ اس کے علاقائی بینچ بھی ہیں، بہاولپور میں بھی ہے، ملتان میں بھی ہے، راولپنڈی میں بھی ہے، اور لاہور میں جو مقدمات سماعت کرنے والے بینچ ہوتے ہیں ان کا پرنسپل سیٹ پہ کہتے ہیں. اب 28 اگست کو ایک روسٹر جاری ہوتا ہے جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ 4 ستمبر سے 28 اکتوبر تک جو امجد رفیق صاحب ہیں یہ لاہور ہائی کورٹ کے ملتان بینچ میں کام کریں گے. تو وہ اس کے بعد پھر یہ 4 تاریخ کو تو انہوں نے ملتان کام کرنا تھا، پھر یہ لاہور میں کیا کر رہے تھے. پھر 31 اگست کو ایک ترمیمی روسٹر جاری ہوتا ہے، وہ بھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. اس میں 12 جج ایسے ہیں جو مختلف بینچوں میں کام کر رہے ہیں، لیکن 4 تاریخ کو انہوں نے لاہور میں کام کرنا ہے. ان میں یہ امجد رفیق صاحب بھی شامل ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ نئے عدالتی سال کے موقع پہ جو فل کورٹ اجلاس تھا وہ منعقد ہونا تھا پرنسپل سیٹ پہ، اس لیے یہ 12 ججز ہیں، درجن بھر ججز جو دیگر بینچوں میں کام کر رہے تھے وہ لاہور بلائے گئے تھے اس اجلاس میں شرکت کے لیے. ان میں امجد رفیق صاحب بھی شامل تھے. اب جو ترمیمی روسٹر جس کی میں بات کر رہا ہوں 31 اگست والا، اس میں جو ملتان والا بینچ ہے اس کا جو روسٹر ہے وہ بھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. اس میں لکھا ہوا ہے کہ امجد رفیق صاحب جو ہیں یہ 5 ستمبر سے ملتان میں کام کریں گے. یہ اچانک نہیں ہوا، یہ تو پہلے سے شیڈولڈ تھا. جو میٹنگ تھی نا فل کورٹ کی، یہ بھی پہلے سے شیڈولڈ تھی، اور جو روسٹر وغیرہ تھا یہ بھی پہلے سے طے شدہ تھا. میں نے کہا نا کہ پہلے 28 اگست کو روسٹر جاری ہوتا ہے اور پھر 31 اگست کو ترمیمی روسٹر جاری ہوتا ہے، اور جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ 12 جج ایک دن کے لیے لاہور میں کام کریں گے. تو یہ سارا معاملہ ہوا ہے. اب کہتے ہیں جب کاز لسٹ کینسل ہو گئی ہے، آج 5 اگست کو پرویز الہی صاحب والا کیس لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، ان ججمنٹ کے مطابق، لیکن کوئی سپلیمنٹری کاز لسٹ جاری نہیں ہوئی جس سے پتہ چلے کہ جناب یہ مقدمہ کس نے سننا ہے. اور مختلف ٹی وی چینلز نے تو بادشاہ لوگ ہیں، انہوں نے یہ بھی خبر چلا دی. وہ تھوڑا سا تجربے کا معاملہ ہوتا ہے، کچھ اور بھی معاملات ہوتے ہیں، کو کیسوں کو سمجھنے، قانون لا کو سمجھتا ہو رپورٹر تو پھر وہ اس کے مطابق خبر دیتا ہے، ورنہ تو وہ سامنے پڑی چیز ہے اس کو ایز اٹ از بیان کر دیتا ہے. کاز لسٹ کینسل ہوگی، کاز لسٹ کوئی جاری ہی نہیں ہوئی تو کینسل کیا ہونی تھی. جب مرزا جو امجد رفیق صاحب ہیں وہ لاہور میں ہے ہی نہیں تو ان کی 5 ستمبر کی کاز لسٹ کیسے جاری ہوگی اور کیسے کینسل ہوگی؟ وہ جاری ہی نہیں ہوئی کاز لسٹ. ایک بات یہ بتا دوں، اور دوسرا یہ کہ 2 طرح کے مقدمات ہوتے ہیں. ایک یہ وہ جو دفتر تاریخ دیتا ہے، اور ایک مقدمات وہ ہوتے ہیں، تاریخیں وہ ہوتی ہیں جو عدالت فکس کرتی ہے. عدالتی حکم کے تحت جو مقدمات فکس ہوتے ہیں، وہ آندھی آئے، طوفان آئے، چھٹیاں ہوں عدالتوں میں، وہ کیس لگنا ہی لگنا ہوتا ہے. اب یہ جو حکم جاری کر کے ہوئے ہیں کہ 5 تاریخ کو طلبی کا حکم جاری کر کے ہوئے ہیں، تحریری حکم نامہ آ گیا ہوا ہے، تو پھر کوئی طاقت ایسی نہیں ہے، قانونی طاقت، جو 5 ستمبر کو اس کیس کی سماعت سے عدالت کو روک سکے. اب ہوا کیا ہے اس میں؟ ہوا یہ ہے یعنی آج ہر حالت میں اس کی سماعت ہونی ہے، اور اٹک والے جو سپرڈنٹ ہیں، اٹک والے جو جیل سپرڈنٹ ہیں ان کو بھی طلب کیا ہوا ہے. اٹک کے جو سیشن جج ہیں انہوں نے ان کو پیش کرنا ہی کرنا ہے، وہ عدالت کا حکم. ہاں ایک صورت ہو سکتی ہے کہ ان کو اٹک جیل سے جو ان کا دائرہ اختیار ہے، وہ تو اٹک جیل ہے نا، سیشن جج کا اٹک ہے نا، تو وہ ان کو اٹک جیل سے نکال لیا جائے، پرویز الہی کو پیز میں داخل کر دیا جائے، اسلام آباد اس کا حدود بدل دی جائے. اگر بہت زیادہ ضد کرنی ہے ریاست نے تو پھر، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ آ جائیں گے لاہور تک، اور پولیس کی حفاظت میں وہ لاہور تک پہنچا دیے جائیں گے. یہ ہے. لیکن اگر دوسری طرف وہ بھی ضدی پہ کہ جی میں ضدی پہ اسی تو پھر وہ بھی یہ کام کر سکتے، پیمنٹس داخل کر دیں یا کچھ اور کر دیں. لے کے تو گئے تھے کل لیکن وہ فٹ ہو گئے، ٹھیک ہے جناب، اور وہ دوبارہ اٹک جیل لے گئے ان کو. ہو سکتا ہے رات کو کسی پہر یا صبح کو مسئلہ پھر ان کی طبیعت بگڑ جائے اور پھر پیمنٹس لے جانا پڑ جائے ان کو اسلام آباد میں، اور پھر وہاں داخل کرنا پڑ جائے، اور پھر وہ کیا کریں گے؟
जो सेशन जज साहब हैं वो वहाँ तक तो नहीं, लेकिन हाई कोर्ट का हुक्म लेके पहुँच सकते हैं ना, मुझे हुक्म है, मैंने लेके जाना है इनको, जैसे भी है। अच्छा, अब इस केस की समाअत आज 5 सितंबर को होनी है। ये सुबह-सुबह ये हुआ ये है कि ये जो फाइल है केस की, जिसमें डेट शीट जो जजमेंट आई है तहरीरी, जो हमने शक्ल वो आपको दिखाई भी है पहले, ये इसकी फाइल बहुत लेट रजिस्ट्रार ऑफिस में पहुंची थी मेरी इत्तला के मुताबिक, और चीफ जस्टिस साहब घर जा चुके हुए थे। अब इसके एक नोट लिखा जाएगा इसके ऊपर और चीफ जस्टिस को पेश किया जाएगा कि जनाब ये ऑर्डर ऑफ द कोर्ट है और इसके तहत ये तारीख मुकर्रर कर गए हैं 5 तारीख, और 5 तारीख जो केस लगना ही लगना है। तो चीफ साहब किसी को मार्क कर देंगे। अब किन को मार्क करेंगे? जो मेरी इत्तला है, जो मुझे पता चला है, ये आगे पीछे हो सकता है थोड़ा थोड़ा, ये जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ साहब की अदालत में 99% चांस ये है कि ये मिस्टर जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ साहब आज 5 सितंबर को इस केस की समाअत करेंगे। वहाँ ही उनको पेश किया जाएगा, अगर कोई गैर मामूली वाक़या नहीं हो जाता परवेज़ इलाही को, और वहाँ ही जो अटक जेल के सुप्रीडेंट हैं वो पेश होंगे, वजाहत देंगे कि उन्होंने क्यों उनको डिटेंशन में रखा हुआ था वहाँ पे गैर कानूनी हिरासत में। जज साहब ने इनके बारे में यही लिखा हुआ है, गैर कानूनी हिरासत अमजद रफ़ीक साहब ने, कि यकम के हुक्म की खिलाफ वर्जी मेरी हो गई है जनाब। तो ये सारा मामला है। कोई एमी एक हाइप क्रिएट होगी मीडिया पे। मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि जनाब मिर्ज़ा वकास रऊफ साहब इम्कानी तौर पे इस केस की समाअत करेंगे। आज इस केस की समाअत होनी है। हर हाल में किसी न किसी जज के पास ये केस लगना है लाहौर हाई कोर्ट के। ये अलग बात है कि जज सुनने से इनकार कर दे, फिर एक दिन और आगे पीछे हो जाए, कुछ घंटे आगे पीछे हो जाए, ये वैसे मैं इम्कान ज़ाहिर कर रहा हूँ, लेकिन आज इसकी समाअत जो कानून है उसके तहत आज इसकी समाअत हर हाल में इस केस की समाअत होनी है। कोई खूह खाते नहीं पिया, कोई लंबा चौड़ा काम नहीं होया कि जनाब हुण वो मुल्तान चल गए ने, मुल्तानों आएंगे तो फिर केस में सुनेंगे, जो भी है। वैसे तो ऐसे भी हो जाता है कि जज जो है वो कह देते हैं जनाब वो पहले उन्होंने केस सुना है वही इसको सुनेंगे, लेकिन ये हफ्से भेजा का मामला है। तो हफ्से भेजा के मामले में ऐसा नहीं होता कि जज जो है वो दूसरे पे, पहले वाले जज पे डाल दे। बहरहाल कुछ भी हो सकता है। ये असल कानूनी और जो अमरे वाक़या के तौर पे जो सूरत हाल है वो मैंने आपको गोशगुजार कर दी। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए भी इलाक़े के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।